السلام علیکم، امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج میں موجود ہوں ضلع مظفر آباد کے خوبصورت مقام جلال آباد گارڈن میں۔ آئیں چلتے ہیں، آپ کو اس کے چند مناظر دکھاتے ہیں۔ یہ مغلیہ دور میں تعمیر کیا گیا سیاحتی اور تفریحی مقام ہے۔ آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں اس کو کتنے خوبصورت طرح سے تیار کیا گیا ہے۔ یہاں مختلف قسم کے پھول اور کچھ نایاب پھول جن میں گلیڈیولس شامل ہے اور بڑے خوبصورت درخت موجود ہیں جو کہ اس کی خوبصورتی میں چار چاند لگاتے ہیں۔ یہاں پر چند اور مختصر پرندے رکھے گئے ہیں جو کہ اس کی خوبصورتی میں چار چاند لگاتی ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیجئے، ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیے، مزید آپ کو نئے اور خوبصورت مناظر دکھائیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر چلڈرن پارک بھی موجود ہے جو کہ بچوں کے لیے بہترین تفریح ہے اور بچے یہاں پر لطف اندوز ہوتے ہیں۔ مزید ملتے ہیں آپ کو ایک نئی اور خوبصورت ویڈیو کے ساتھ، تب تک ہمیں دیں اجازت۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔